حضرت اور کرم کے ساتھ یہ سارا ثواب ان کے پورے خاندان کو عطا فرما، مالک مولا ان کو جنت الفردوس میں اونچا مقام عطا فرما، اور مولا حاضرین میں جس جس کی ماں جس کو دیکھ کے مقبول حج کا ثواب تو نے عطا کرتا ہے، تو نے وعدہ فرمایا ہے، اے مولا ان ماؤں کو اور جن کے والد دنیا سے چلے گئے اس محفل میں، ان سب کو اس محفل کا ثواب عطا فرما، مالک مولا پوری کائنات میں میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا قدمہ پڑھنے والے اس دنیا سے رخصت ہو گئے، اے مالک مولا تو اپنا فضل فرما، تیرا فرمان ہے کہ عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام ایک قبر سے گزرے، دیکھا مردے کو عذاب ہو رہا ہے، واپس آئے مردہ جنت میں ہے، عرض کی مولا اس کو زندہ کر، میں اس سے بات کرنا چاہتا ہوں، اللہ نے زندہ کر دیا اور پوچھا اے بندے تھوڑے دن پہلے تجھے عذاب ہو رہا تھا، اب تجھے جنت میں دیکھ کے حیران ہو رہا ہوں، کیا عمل تیرے پیچھے کیا گیا ہے اور کیا تیرے پاس ہے، عرض کرنے لگا یا عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام میرے پیچھے ایک بچہ تھا وہ آج